کو پورا کرنا یہ اولیاء یہ حضور غوث کا رستہ ہے اب حضور غوث موجود تھا ریاضات کے دورانہ فرماتے ایک دفعہ ایک شخص میرے پاس آئے انہوں نے سے وعدہ لیا انہوں نے کہا کہ عبدالقادر القادر آپ مجھے اپنے ساتھ سفر میں رکھ لیں آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میرے ساتھ آ جائیں سفر میں وہ کہتے ہیں جب آ گئے نا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس جگہ پر بیٹھیں تو میں ابھی تھوڑی دیر میں آتا ہوں حضور شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمت آپ فرماتے ہیں کہ انہوں نے مجھ سے وعدہ لے لیا انہوں نے کہا بھائی آپ یہاں سے جائیں گے نہیں میرا انتظار کریں گے آپ نے فرمایا میں نے وعدہ کر لیا اچھا میں انتظار کروں گا میں نہیں کہیں جاتا کہتے ہیں وہ شخص اتنا کہہ کے میرے ساتھ تھوڑی دیر چلا پھر اتنا کہہ کے مجھ سے چلا گیا کہتے ہیں آپ ٹھہرے تو میں ابھی آتا حضور فرماتے ہیں کہ میں اس کا انتظار کرنے لگا انتظار کرنے لگا انتظار کرتے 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 آپ فرماتے ہیں ایک سال تک میں اس جگہ پہ بیٹھا رہا کتنے سال ایک سال فرماتے ہیں میں بیٹھا رہا اس شخص کے انتظار میں اب ذرا تھوڑا انسانی زندگی کا جازہ نہیں ایک سال میں گرمی بھی ہے سردی بھی ہے دن بھی ہے رات بھی ہے بارش بھی ہے دھوپ بھی ہے بھوک بھی ہے پیاس بھی ہے سارے انسانی تقاضے آپ نے حسب استطاعت پورے تو کیے ہوں گے مگر غوث سلازم نے وہ جگہ نہیں چھوڑی شاید ابھی نہ آ جائے سال بارش برف گرمی سردی سے بچنے کا اہتمام تو کرتے ہوں گے مگر وہ جگہ نہیں آپ نے چھوڑی اسی جگہ پہ بیٹھے رہے اسی جگہ پہ بیٹھے رہے حتیٰ کہ فرماتے ہیں ایک سال گزر گیا اور سال کے بعد وہ شخص واپس آیا اور جب آیا تو دیکھا آپ اسی جگہ پر بیٹھے اس کے انتظار کر رہے ہیں, فرماتے ہیں تھوڑی دیر میرے پاس بیٹھا اس سے بات چیت کی اور بات چیت کرتے کرتے پھر اچانک اٹھ گیا اور چلتے چلتے مجھے کہتے عبد القادر آپ نے فرمایا کیا بات ہے کہتے ہیں کہ آپ یہیں پہ بیٹھے میں بس ابھی آیا کیا یہی پہ بیٹھے میں آیا آپ فرما دیں میں نے پھر وعدہ کر لیا میں کہا اچھا میں بیٹھوں ذرا آ جاؤں اچھا اخلاقیات کا یہ پہلو دیکھئے ایک سال کے بعد اس شخص نے وعدہ پورا کیا وہ آیا ایک سال آپ نے وہاں پہ بیٹھ کے اس کا انتظار کیا مگر سال کے بعد جب آپ اس کو ملے وہ آپ کو ملا آپ کی سیرت کی کسی کتاب میں یہ بات نہیں کہ آپ نے اسے اس کوئی گلا شکوا کیا ہو یار تو تے منوں اخیر ہی کر دیتی ہے میرے نام اور آپ کا وعدہ نبھانا دیکھیں آپ نے سال انتظار کیا تھوڑی دیر وہ بیٹھا گپ شپ کی بات چیت کوئی کی پھر کہتا ہے حضور آپ بیٹھئے گا میں ابھی ہوں آپ ادھر ہی ہیں نا آپ نے فرمایا ہاں میں ادھر ہی ہوں تم آ جاؤ حضور فرماتے حضور واؤ والعظم آپ فرماتے اتنا فرما گیا کہ وہ پھر چلا گیا میں انتظار میں بیٹھ گیا فرماتے ہیں آپ خود آپ فرماتے ہیں کہ ایک سال تک پھر اس نے مجھے انتظار کروایا دو سال ایک جگہ پہ سرکار کے شہزادوں نے گزار دی صرف اس لیے کہ میں نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں تیرا انتظار کروں گا ایک ہی مقام پر بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے رہے نہیں اٹھے وہاں سے فرماتے ہیں آپ جب سال گزر گیا نا دوسرا بھی تو اس بندے خدا کا دیکھیں نہ مہینہ نہ دو نہ تین نہ چھ نہ دس پورے ایک سال کے بعد پھر حضور وعلیکم السلام آپ ادھر ہی بیٹھے ہوں گے آپ نے فرمایا ادھر ہی بیٹھا ہوں کیسے نے فرمایا ٹھیک ہوں تھوڑی دیر بات چیت کی بات چیت کرنے کے بعد بات چیت کرتے کرتے کرتے, کرتے شیخ عبد القادر آپ ادھر ہی بیٹھے میں ابھی آتا ہوں کیا؟ آپ ادھر ہی بیٹھے میں آپ فرماتے میں نے پھر اس کے ساتھ وعدہ کر لی فرمایا اچھا میں بیٹھوں ذرا آ جانا جلدی فرمایا پھر میں اسی طرح, اسی طرح بیٹھا رہا اسی طرح بیٹھا رہا اسی طرح بیٹھا رہا حتیٰ کہ وہ پھر ایک سال گزار کے پھر وہ دوبارہ شخص آیا اب حضور غوث العظم کی بارگاہ میں بیٹھنے والوں جتنے سسٹرز اور بھائی سارے بیٹھے ہیں اس واقعہ کو میں یہاں پہ چھوڑ دوں لیکن اتنی بات تو آپ سمجھ سکتے ہیں نا کہ اسلام میں وعدہ پورا کرنے کی اہمیت کیا ہے سمجھ آئی یہ یہ اللہ کا راستہ ہے اب ہمارے ہاں تو اب تو وعدہ پورا کرنا بالکل آسان ہے اب تو کوئی مشکل نہیں وعدے پورے کرنے میں لیکن ہمارے ہاں یہ پوزیشن ہے کہ ہم کسی کو یہ کہہ دیں گے کہ میں آپ کو فون کروں گا تو فون گیا بے شک چوبیس گھنٹے ہم فون کرے پر اس بندے کو پھر نہیں کرنا چونکہ بعد میں جب ہمارا ہوگے تو توڑ چڑھ جائے تو ہم اس صدی کے مسلمان تو نہ ہوئے پھر بھائی میں مندا کو آپ کے پاس آؤں گا وہ دس منداق بھی گزر جائے ہم نے نہیں آنا نہ ہم نے جانا اور خاص طور پر ہماری محرومی دیکھی محرومی ہماری دیکھی خاص طور پر دینی معاملات میں ہم جس طرح وعدہ کر کے توڑتے ہیں ہمارے شعور کو بھی خبر نہیں کہ ہم روحانیت کی راہ پہ چل کیوں نہیں رہے سب سے ہلکا وعدہ میں آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں سب سے ہلکا وعدہ جو ہم کرتے ہیں وہ دین کے ماحول کے ساتھ ہم کرتے ہیں سب سے ہلکا وعدہ ہمارا یہ دنیا داری میں ہم ہر جگہ پہ فٹ فاٹ پہنچتے ہیں سب سے ہلکا بدا دین اور دین کی دعوت پہ ہوتا تین سال تک آپ کہتے ہیں میں نے انتظار کیا تیسرے سال وہ پھر آیا شخص جب آیا فرماتے تیسرے سال تو اس کے ہاتھ میں تھوڑا دودھ تھا تھوڑی بریڈ دی تھوڑی کھانے والی چیزیں تھیں تیسرے سال وہ بھی ساتھ لے کر آیا اور وہ شخص ہے تھا کون ہوں شیخ عبدالقادر جلانی علیہ حضور غوث العظم آپ خود فرماتے ہیں کہ وہ شخص جس نے تین سال انتظار کروایا وہ حضرت خضر علیہ السلام تھے <applause> تین سال ہیں جب میرے ساتھ استرا ہوا تو تیسرے سال آئے تو کچھ دودھ ساتھ لے کر آئے بریڈ لے کر آ گئے کہنے لگے یہ آپ کھائیں میں نے کہا اچھا جی کھا لیتا ہوں فرماتے ہیں تیسرے سال آ کے مجھے کہتے ہیں کہ میں خضر ہوں اور آپ کو اب یہ حکم دیا گیا ہے کہ آپ بغداد نے بیٹھ کر لوگوں کو اللہ کے دن کی تبلیغ فرمایا کرے مگر ریاضت اور مجاہدے کے جو ادوار تھے ان میں یہاں تک آپ نے صرف اپنے وعدے کو پورا کرنے کی خطر سال سال بیٹھے رہے ہیں سو وعدہ پورا کرنا اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام پہ جس طرح اولیاء نے جو ہے وہ عمل کر کے دکھایا ہے تاریخ ایسے صفحات دکھانے سے قاصر ہے اور ولی ہوتا ہی وہ ہے جو حضور کی شریعت کے ظاہر پر عمل کرتا ہو یاد رکھ جس نے ظاہر دین پر عمل نہیں کیا وہ جو کچھ بھی کرتا رہے حضور سیدنا شیخ مجدد مجد علیہ رحمت کا قول ہے آپ نے فرمایا کہ کوئی ہواوں میں اڑتا ہوا تمہارے پاس آئے آگ پہ چلتا ہوا تمہارے پاس آئے یا آگ کھاتا ہوا نظر آئے مگر حضور کی ایک بھی سنت کا منکر ہو وہ شوق آباز تو ہو سکتا اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا حضور کے دین کے ظاہر ایسا کی زبان سے وعدہ کر لیا تو سالوں سال بیٹھ کے کی انتظار کیے